बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं आपका जुनैद सलीम और आप देख रहे हैं इंसाफ डिजिटल। नाज़रीन, आज बात होगी ATC कोर्ट से आने वाले फ़ैसले कैसे खौफ की बजाय अज़्म हिम्मत का पैगाम बन गए, कैसे सज़ा देने वाले परेशान और सज़ा पाने वाले सरबुलंद नज़र आ रहे हैं। नवाज़ शरीफ ने नाज़रीन इमरान ख़ान के हवाले से किस तशवीशनाक ख्वाहिश का इजहार किया है, इस पर भी बात करेंगे। इमरान ख़ान पर जेल में जारी मज़ालिम का बहुत ही तकलीफ़ दे पहलू सामने आया है, जिसे सुनकर हर इंसान, बस और कोई लंबी चौड़ी की तारीफ़ करने की ज़रूरत नहीं, सिंपल कह रहा हूँ कि हर इंसान लरज़ कर रह जाता है। इस पर बात करेंगे। इमरान ख़ान के बेटे अमेरिका में जिस तरह की बहुत ही एग्रेसिव किस्म की लॉबिंग में मसरूफ़ हैं, उस हवाले से पाकिस्तान के अंदर जो परेशानी है वो उसका कोई जवाज़ है या वो बिला जवाज़ है। और नाज़रीन, पंजाब में वज़ीर आला के नाम पर बनने वाले मंसूबे किस तरह लूट मार का एक आसान ज़रिया बन चुके हैं, ये भी बताएंगे। लेकिन नाज़रीन, पहले ज़िक्र हो जाए सरगोदा और लाहौर की ATC यानी इंसदाद दहशत गर्दी की अदालतों से PTI के रहनुमा और कारकुनों को सज़ा तो दिला दी गई, मगर इन फ़ैसलों में इतने बड़े सुक़म हैं कि कानूनी माहिरीन के मुताबिक आला अदलिया के किसी भी जज जिनमें ज़रा सी भी अखलाकियात और आखरत का खौफ हुआ तो ये फ़ैसले जो है ये चंद मिनट भी नहीं ठहर सकते, चंद मिनट भी नहीं ठहर सकते। ATC कोर्ट के जजेस का फ़ैसला चीख चीख कर बता रहा है कि जजेस जो हैं वो सख्त दबाव में थे। जजेस इतने खौफज़दा थे नाज़रीन के शायद उन्होंने फ़ैसला सुनाने से पहले ख़ुद भी शायद ये फ़ैसला नहीं पढ़ा था या उनको पढ़ने दिया ही नहीं गया था। सरकारी वकला की तरफ से सिरे से कोई CCTV फुटेज, CDR, लोकेशन डाटा, ऑडियो कुछ भी पेश नहीं किया गया था। जजेस ने गवाहों के बयानात की तस्दीक करने की भी कोई कोशिश नहीं की थी। और जिरा के दौरान सरकारी केस के ब्लंडर जो थे वो बिल्कुल नंगे होकर सामने ले आए वो, और बिल्कुल जब सामने लाए तो जजेस ने उन सब को बिल्कुल इंतहाई अजीब अंदाज में नज़रअंदाज कर दिया। सर, मैंने ये सुना कि पूरा जो केस है वो मैंने ये सुना, इसकी बुनियाद पर बेगुनाहों को 10-10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है। किसी ने भी ये नहीं कहा कि सर ये देखें ना, मैंने ये सुना। अब जजेस चाहते तो दबाव के बावजूद भी नाज़रीन कुछ बेहतर फ़ैसला दे सकते थे कि चलें अगर दबाव भी था तो कोई तो अपनी फेस सेविंग कर लेते, लेकिन यूँ लगता है नाज़रीन कि वो केस से बिल्कुल लाताल्लुक़ हो गए थे। इसीलिए अदलिया की तबाही की ज़िम्मेदारी जो है वो हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट से ज़्यादा ख़ुद अदलिया पर है। गलीज़ काजी ने जाते जाते जो अंडे बच्चे दिए हैं वो अब हर अदालत पर हावी हो चुके हैं। तरक्की के लिए ज़मीर बेचने का जो चस्का जजेस को लग चुका है उसने अदालतों के अंदर इंसाफ का गला बुरी तरह घोंट के रख दिया। यही वजह है कि फ़ैसला देने वाले जजेस जो हैं वो नफ़रत की अलामत बने हुए हैं और जिन्हें सज़ा सुनाई गई है वो अब भी सरबुलंद नज़र आ रहे हैं। जानलेवा बीमारी से लड़ती डॉक्टर यास्मीन राशिद साहबा कहती हैं कि जो ख़ुद आज़ाद ना हो वो हमें आज़ादी क्या देगा। मैं आज भी वहीं खड़ी हूँ जहाँ आज से 2 साल पहले खड़ी थी। दिल के आर्ज़े में मुब्तला एजाज़ चौधरी के हौसले भी बुलंद हैं। सज़ा सुनकर उनका कहना यह था कि हम मुल्क में जमहूरियत और आइन की बहाली के लिए कुर्बानियाँ दे रहे हैं और हो सकता है कि हमारी बाकी ज़िंदगी जेलों में गुजर जाए, मगर आने वाली नस्लें हमें याद रखेंगी, क्योंकि तारीख़ का सबक बहुत बुरा होता है। साबिक़ गवर्नर उमर सरफराज चीमा ने तो बला की इस्तकामत का मुजाहरा किया। सज़ा सुनकर वो कहते हैं कि जेल की इन बंद दीवारों को अपनी ज़िंदगी वक्फ़ कर चुका हूँ मैं। अब मुझे कोई शौक़ नहीं है कि मैं बाहर निकलूं। 5 वक्त अल्लाह के सामने सजदा रेज़ होता हूँ। मुझे कोई याद रखे ना रखे, मैं अपने लीडर को दिखाना चाहता हूँ कि उमर सरफराज चीमा ने आपको तन्हा नहीं छोड़ा था। हम नज़रियाती कारकुन हैं, आज भी अपने नज़रिए पर कायम हैं। ये सज़ाएँ हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। मियाँ महमूदुर रशीद जो बीमारी और पिराना साली के बावजूद डट कर खड़े हैं, वो कहते हैं कि इमरान ख़ान सच पर खड़ा है, हम इस लड़ाई में उसके शाना बशाना है। नाज़रीन, जो सज़ाएँ डराने के लिए दी गई थीं वो हौसले और हिम्मत का उन्वान बन गई, और ये सज़ाएँ खौफ की बजाय उम्मीद का चिराग बन के नज़र आ रही हैं, जलता हुआ चिराग नज़र आ रही हैं। दूसरी तरफ रियासत ने अपने चेहरे पर सवाए कालक मलने के और कुछ नहीं किया।
لیگی ٹاؤٹس یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں ناظرین کافی عرصے سے کہ موجودہ حالات میں جو قائد نواز شریف ہیں وہ بہت پریشان ہیں، جمہوریت اور جمہوری اداروں کی پامالی پر وہ دل گرفتہ ہیں۔ پھر یہ بیانیہ بنانے کی کوشش کی گئی کہ جی نواز شریف جیل میں جا کر عمران خان سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں تاکہ جمہوریت کی بحالی کے لیے کوئی عملی اقدام کیا جائے، کوئی درمیانی راستہ نکالا جا سکے۔ لیکن ناظرین حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے، اور میں یہ پہلے بھی آپ کی خدمت میں عرض کر چکا ہوں کہ نواز شریف صاحب کے امیج بلڈنگ کے لیے ڈرامہ کیا جا رہا ہے، ایک بار نہیں کئی بار آپ کی خدمت میں یہ عرض کیا ہے، اور اب یہ بات کھل کے ہمارے دوست جو ہے وہ فہد شہباز صاحب نے بتا دی ہے۔ نون لیگ کے ایک آن لائن ہونے والے اجلاس کے بارے میں فہد شہباز نے خبر دی ہے کہ اس اجلاس کے دوران نواز شریف نے شہباز شریف سے کہا کہ اب تو فوج ہمارے ساتھ ہے، ماضی میں تو ہم نے پولیس سے ایسے کام لے لیے جو ان کی کیپیسٹی سے بڑے تھے۔ نواز شریف نے شہباز شریف سے کہا کہ عمران خان کے بیانیے کے حامی ججز کو کٹہرے میں لے کے آؤ، عمران خان کو ٹھوکو، اس کا بندوبست کرو۔ میں بار بار آپ کو بتا رہا ہوں کہ فوج ہمارے ساتھ ہے، آپ کیوں ڈرے جا رہے ہیں؟ ناظرین اس سے ایک بات تو واضح ہو گئی کہ ہر غلط چیز اسٹیبلشمنٹ پہ ڈالنے کی روش شاید درست نہیں ہے۔ میں جب بھی ناظرین سرکار یا نون لیگ کا ذکر کرتا ہوں تو مجھے بہت سارے میرے ویورز جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اصل طاقت تو صرف ان کے ہاتھ میں ہے۔ میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ صرف ان کے ہاتھ میں نہیں ہے، نون لیگ بھی برابر کی شریک ہے۔ نون لیگ کا سروائیول ہی اس میں ہے کہ وہ قیدی جو ہے اس کو قید رکھا جائے۔ وہ جب تک اندر ہے نون لیگ اسی طرح سسک کے صحیح سانس لیتی ہوئی نظر آئے گی۔ جس دن وہ باہر آ گیا نون لیگ کا نام و نشان بھی نظر نہیں آئے گا آپ کو۔ میں پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ نواز شریف سسٹم سے آؤٹ کیے جانے پر پورے نظام سے بدلہ لینے کے موڈ میں ہے۔ ان کی نظر میں نہ تو ججز اور نہ ہی عدالتوں کا کوئی تقدس شقدس کوئی ایسا چکر ہی نہیں ہے۔ سب سے بڑھ کر وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاک فوج بھی ان کے ساتھ مل کر پنجاب پولیس کی طرح کام کرے۔ ایک چالاک اور موقع پرست سیاستدان کی طرح نواز شریف سمجھتے ہیں کہ موجودہ الٹرا ہائیبرڈ نظام میں وہ کچھ بھی کر لیں، چاہے قانون توڑیں، آئین کو پامال کریں، پیروں تلے رون دیں، ان کی جماعت پر کوئی الزام نہیں آئے گا۔ لوگ ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف ہی دیکھیں گے، عوام صرف اسٹیبلشمنٹ کو برا بھلا کہیں گے۔ عوام کی غالب اکثریت یہی سمجھتی ہے کہ وہ بقول نواز شریف کی سمجھ کے مطابق کہ ملک میں اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر پتہ بھی نہیں ہلتا۔ اس عمومی تاثر کی وجہ سے نواز شریف جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کا یا تو استحصال کر رہے ہیں یا پھر اسٹیبلشمنٹ کی کوئی ایسی مجبوری ہے کہ انہوں نے شریف خاندان کی خاطر اپنی ساکھ تباہ کرا لی ہے۔ نون لیگ کے اجلاس کے مندرجات سے پتہ چلتا ہے کہ نواز شریف ایک تیر سے کئی شکار کرنا چاہتے ہیں۔ جب وہ اپنے وزیر اعظم بھائی کو کہتے ہیں کہ عمران خان کو ٹھوکو تو اس سے کیا مراد ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ بہترین موقع ہے کہ عمران خان کے ساتھ کچھ بھی کر گزرو، چاہے اس کی جان لے لو۔ عمران خان کو کچھ بھی ہوا تو اس کا الزام وزیر اعظم پر نہیں آئے گا، اسٹیبلشمنٹ پر آئے گا۔ اس طرح نواز شریف اپنے سب سے بڑے سیاسی مخالف کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ سے بھی اپنا بدلہ لے لیں گے۔ ناظرین میاں نواز شریف کی خواہش کے مطابق جیل میں عمران خان پر ان کی انسٹرکشنز بھی سمجھا جائے گا۔ اس اجلاس کو دیکھ لیں یا تو اس کا ڈینائی آ جائے کہ عمران خان پر یہ ان کی انسٹرکشنز ہیں نواز شریف کی کہ عمران خان پر عرصہ حیات تنگ کر دیا جائے، اور وہ تنگ کر دیا گیا ہے۔ ناظرین یہاں میں اپنی گفتگو رو کے آپ سے صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ میرا خیال ہے کہ اس وقت ہمارے اداروں کا یہ فرض بنتا ہے کہ وہ اس خبر کی یا تو تردید کریں یا تصدیق کریں۔ یہ بہت ضروری ہے، یہ بہت ضروری ہے کہ کیا نواز شریف نے کہا۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر کہا تو کیا کہا، اور جو کہا اس کے جو نتائج ہیں وہ کون اپنے سر لے گا۔ بڑی امپورٹنٹ بات ہے کسی کو کہنا کہ اس کو ٹھوک دو۔ پھر دوسری بات یہ کہ اسٹیبلشمنٹ بار بار خود کو غیر سیاسی قرار دیتی ہے، مختلف کالجز اور یونیورسٹیز میں جا کے لیکچرز دیے جاتے ہیں۔ تو اگر نواز شریف کا یا یہ فہد کی یہ خبر ٹھیک ہے تو پھر یا تو یہ خبر ٹھیک ہے یا پھر اس خبر کی میرا خیال تحقیقات کروائی جائے۔ اگر یہ خبر درست ہے غلط ہے اس کے مدرجات کو چیک کیا جائے، اس کی تحقیقات کروائی جائے کہ میاں صاحب نے کس کیپیسٹی میں یہ بات کہہ رہے ہیں۔
शहबाज शरीफ को किस हैसियत में वो ये नसीहत कर रहे हैं कि ठोक दो। ठोकने का मतलब सब समझते हैं, और बार बार ये कहना है कि फ़ौज हमारे साथ है, फ़ौज का नाम लेके कहा जा रहा है। तो मेरा ख्याल है कि ये हमारे इदारों का फ़र्ज़ बनता है कि इस खबर की वजाहत ज़रूर करें। अगर इदारे ये कहते हैं कि जी ठीक है, हम तो वाकई इस्टेब्लिशमेंट या फ़ौज जो है वो हुकूमत का एक मातहत इदारा है, तो नवाज शरीफ ने कोई ऐसी गलत बात नहीं की, फबे हाँ बिल्कुल ठीक, ज़रूर कह सकते हैं, ये वजाहत ज़रूर पेश की जा सकती है। लेकिन ये जो ठोकने वाली बात है ये ठीक है, नवाज शरीफ साहब ये कह सकते हैं और सारा इल्ज़ाम फ़ौज के सर पे धर सकते हैं। इन सारी बातों की ये बहुत अहमियत की हामिल बातें हैं, ये इल्ज़ामात हैं और बड़े संगीन इल्ज़ामात हैं। इन इल्ज़ामात की मेरी दानिश में अगर हम इदारों की वाकई इज़्ज़त और तौक़ीर चाहते हैं तो इन इल्ज़ामात की बाकायदा तहकीकात होनी चाहिए। आप देखें ना कि ये जैसे मैंने अर्ज़ किया कि नवाज शरीफ की हिदायत पर ये सब कुछ किया जा रहा है कि जेल के अंदर सख्तियाँ हर गुज़रते दिन के साथ बढ़ाते चले जा रहे हैं इमरान खान पर। मियाँ नवाज शरीफ साहब जिन्हें जेल में एसी की सहूलत हासिल थी, मियाँ साहब के सेल को जेल में 2 ट्रांसफार्मर से कनेक्शन दिया गया था ताकि अगर बिजली बंद हो जाए या तकनीकी ख़राबी की सूरत में नवाज शरीफ के सेल को बिजली की फराहमी जो है वो बंद हो जाए तो वो उसको बिला तातुल जारी रखा जा सके। लेकिन सख्त गर्मी के दिनों में भी उस वक्त मुझे अच्छी तरह मियाँ नवाज शरीफ का सेल जो है वो इतना ठंडा होता था कि मियाँ साहब जो है वो लिहाफ लेकर सोया करते थे, लिहाफ लेकर सोया करते थे नाज़रीन। मगर दूसरी तरफ आप देखें कि 45 और 50 डिग्री की गर्मी में इमरान खान के सेल की बिजली मुनक़ते कर दी जाती है और बार बार मुनक़ते कर दी जाती है। इमरान खान ने अपने ताज़ा बयान में कहा है कि मेरे तमाम बुनियादी इंसानी हकूक़ पामाल हैं, कानून और जेल मैनुअल के मुताबिक एक आम कैदी वाली सहूलतें भी मुझे मैसर नहीं हैं। खान कहता है कि जबरो फस्तायत का आलम यह है कि मुझे वज़ू के लिए जो पानी दिया जाता है वो भी गंदा है, उसमें मिट्टी मिली होती है जिससे कोई इंसान वज़ू नहीं कर सकता। लेकिन बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही कि ये जुल्म की कौन सी नई नई शक्लें हैं। शायद जेल में बंद इमरान खान की इबादत से भी ये लोग खौफज़दा है, यही मतलब निकाला जाएगा ना। इमरान खान को ना ईद पढ़ने की इजाज़त दी जाती है, ना वो नमाज जुमा अदा कर सकते हैं। अब कोई उन्हें अपने सेल के अंदर भी 5 वक्त की नमाज़ पढ़ने की इजाज़त नहीं दे रहे। वज़ीर दाखिला साहब इस्लामी तारीख़ देखें तो ऐसा जुल्म सिर्फ यजीद ने करबला वालों के साथ किया था। ऐसा जुल्म तो भारतीय जेलों में बंद कश्मीरी मुजाहिदीन के साथ भी नहीं किया जाता। इसराइली जेलों में कैद फ़लस्तीनी भी जुल्म के इस रुख से शायद नाआशना हो। इमरान खान के वज़ू के पानी के गंदा करके किसकी अना को तस्कीन पहुँचाने की कोशिश कर रहे हैं। फिर इमरान खान ने मज़ीद बताया कि बार बार दरख्वास्त के बावजूद मेरी अपने बच्चों से बात नहीं कराई जा रही, मेरी सियासी मुलाकातों पर पाबंदी है, सिर्फ अपनी मर्जी के बंदों से मिलवा देते हैं और दीगर मुलाकातें बंद हैं। ये बड़ी भी काबिल गौर बात है। इमरान खान ने शायद पहली बार खुल कर इस बात का इज़हार किया है कि अपनी मर्जी के बंदों से मिलवा देते हैं और दीगर मुलाकातें बंद हैं। फिर खान कहते हैं कि पाकिस्तान की तारीख़ में किसी सियासी शख्सियत के साथ ऐसा सलूक नहीं किया गया जैसे मेरे साथ रवा रखा जा रहा है। ये भी बात 210% दुरुस्त है, और ये बात भी 210% दुरुस्त है कि उसके जवाब में ऐसी इस्तकामत का मुजाहरा भी कभी किसी ने नहीं किया। शायद मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी ने, मरहूम ने, शायद उनकी मिसाल दी जा सकती है जब उनको सज़ाए मौत हुई थी और कैदी ने उनका अज़ारबंद जो है वो लेने की कि जी आप अज़ारबंद नहीं पहन सकते कि कहीं आप ख़ुदकुशी ना कर लें, तो मौलाना मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था कि जो शहादत की मौत जिसको मिल रही है तो वो हराम मौत यानी ख़ुदकुशी की मौत मरेगा। तो उसके अलावा मुझे याद नहीं है कि इस कदर दलेरी, पामर्दी और इस्तकामत का मुजाहरा किसी कैदी ने किया हो जो इमरान खान कर गया। तो नवाज शरीफ ने अरबों की करप्शन की थी, सबको पता है, मगर उसे हर सहूलत के साथ जेल में रखा गया, सारी ठकाठक सहूलतें मिल रही थी उसको। इमरान खान की तरफ से नाज़रीन ये इस ट्वीट को रीट्वीट करते हुए उनके बेटे कासिम खान कहते हैं कि ये पढ़ते हुए मेरी आंखों में आंसू आ गए। एक क्रिकेट लेजेंड और पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म के साथ ये सलूक बहुत शर्मनाक है। नाज़रीन इकराम,
آج توشہ خانہ 2 کیس کی جیل سماعت کے دوران عمران خان کی اپنی بہنوں سے ملاقات ہوئی ہے۔ اس موقع پر خان نے پھر کہا کہ جی باہر نکل کر سپرڈنٹ اڈیالہ جیل کو نہ کبھی معاف کروں گا نہ کبھی بھولوں گا، اور عوام بھی نہیں بھولے گی۔ جو اس نے میرے ساتھ کیا ہے وہ بھگتے گا، اللہ بھی اسے سزا دے گا۔ علیمہ خان نے کہا کہ سپرڈنٹ غفور انجم جیل میں عمران خان پر ٹارچر کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے اپنے بیٹوں کو کہا کہ وہ پاکستان میں ان کے اور دوسرے پارٹی کارکنوں کے ساتھ ہونے والے غیر انسانی سلوک پر انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں مقدمہ دائر کر دیں۔ ناظرین، وہ جو امریکہ میں جو کچھ قاسم اور سلیمان کر رہے ہیں، وہ یہاں پہ پاکستان کے اندر بعض لوگوں کی ٹانگیں کپانے کے لیے، یا جو ٹانگوں پر کپاہٹ طاری ہے، وہ بلا جواز نہیں ہے۔ بالکل اگر ان کی جگہ کوئی بھی ہوتا تو ان کی ٹانگیں یوں ہی کانپنی چاہیے تھی اس اتنے مظالم کے بعد۔ وہ کر کے رہے ہیں دونوں بھائی باقاعدہ، یعنی امریکی ارکان کانگریس جو ہیں وہ لائن میں لگے ہوئے ہیں دونوں بھائیوں سے ملنے کے لیے۔ میرا خیال ہے کہ 10-11 ارکان کانگریس سے اور درجنوں لیڈرز سے، امریکن لیڈرز جو ہیں جو ٹرمپ پر بھی اثر و رسوخ رکھتے ہیں، امریکی حکومت اور امریکی اسٹیبلشمنٹ میں اپنی ایک سے رکھتے ہیں، ان سب کے ساتھ میرا خیال ہے کہ چند منٹوں کے وقفے کے بعد ملاقاتیں ہو رہی ہیں، ایک کے بعد ایک ملاقات ہو رہی ہے، ایک کے بعد ایک ملاقات ہو رہی ہے۔ اور ملاقات خالی ہوئی ملاقات نہیں ہے، بلکہ جو بھی بندہ ملاقات کرتا ہے وہ پھر سوشل میڈیا پہ بیان جاری کرتا ہے، فری عمران خان، فری عمران خان۔ عمران خان کے بیٹوں نے امریکی ارکان کانگریس کے جو یہ براڈ شرمن اور جو ولسن سے ملاقاتوں کا آغاز کیا ہے۔ خان کے بیٹے قاسم خان کا کہنا ہے کہ اپنے والد اور سیاسی قیدیوں کی رہائی کے لیے ان سے جو ہو سکا وہ کر گزریں گے۔ اور اس ملاقات کے بعد کانگریس مین براڈ شرمن نے کانگریس کی فورن افیئر کمیٹی کے اجلاس میں شرکت کی فوراً بعد ہی، جس میں انہوں نے ایک بار پھر عمران خان سے متعلق آواز اٹھائی ہے۔ براڈ شرمن نے امریکی اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ پر زور دیا ہے کہ پاکستان میں تعینات قائم مقام امریکی سفیر کو پابند کیا جائے کہ وہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کر کے ان کی صحت اور سلامتی سے متعلق آگاہ کریں۔ دوسرے رکن کانگریس جو ولسن نے دونوں بھائیوں سے ملاقات کے بعد ایک بار پھر وہی فری عمران خان والی ٹویٹ کر دی ہے، جو یہاں پہ ہمارے طاقتور حلقوں کی چھیڑ بن چکا ہے۔ عمران خان کی بیٹوں کی پاکستان آمد کا سوچ کے ہی ناظرین حکمرانوں کو گھبراہٹ طاری ہو جاتی ہے۔ دونوں بھائی امریکہ میں ایسی اگریسو لابنگ کر رہے ہیں کہ جیسے میں نے عرض کیا کہ کئی وہ امریکی رہنماؤں سے ملاقاتیں کر چکے ہیں، اور حکمران اس پر اتنے پریشان ہیں کہ انہوں نے فوری طور پر مبینہ طور پہ ایک اسلامی ملک کے ولی عہد سے رابطہ کیا ہے تاکہ یہ پتہ چلایا جا سکے کہ امریکہ میں ہو کیا رہا ہے۔ اب ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان کے بیٹے اس بات کو یقینی بنا رہے ہیں کہ جب وہ پاکستان جائیں تو ان کے والد پہلے ہی جیل سے باہر ہوں۔ شاید یہ فی الوقت بہت بڑا دعویٰ لگ رہا ہے، مگر تمام معاملات سے واقف لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان کے بیٹے پشاور ایئرپورٹ پہ اتریں گے، جن کے استقبال کے لیے کم از کم 10 لاکھ لوگ پشاور ایئرپورٹ کے باہر موجود ہوں گے، اور استقبالی ہجوم کی قیادت علی امین گنڈا پور نہیں بلکہ علیمہ خان اور مراد سعید کریں گے۔ دوسری طرف حکومت تیاری کر رہی ہے کہ عمران خان کے بیٹوں کو ہیلی کاپٹر میں بٹھا کر پشاور سے سیدھا اڈیالہ لے جایا جائے، جہاں ان کی اپنے والد سے ایک ملاقات کرا دی جائے اتمام حجت کے لیے، مگر ایسا کرنا بھی حکومت کے لیے آسان نہیں ہوگا۔ عمران خان کے بیٹوں کو زبردستی ہیلی کاپٹر میں بٹھانے کے لیے حکمرانوں برطانیہ اور امریکہ میں اعلیٰ ترین سطح پر کلیئرنس لینی پڑے گی پہلے حکمرانوں کو۔ اس آپشن پر بھی غور کیا جا رہا ہے کہ عمران خان کے بیٹوں کو لانے والے جہاز کا رخ جو ہے وہ پشاور سے اسلام آباد کی جانب موڑ دیا جائے، جہاں سے دونوں بھائیوں کو اڈیالہ لے جایا جائے۔ عمران خان کے بیٹوں کو ناظرین ان کی پاکستان آمد پر پیدا ہونے والی صورتحال سے بھی آگاہ کر دیا گیا ہے۔ ATC عدالتوں سے جلد بازی میں آنے والے فیصلوں کی وجہ بھی بڑی وجہ جو ہے، اور کارکنوں کی جو پکڑ دکڑ ہے، یہ سب کچھ شاید اسی خوف کا نتیجہ ہے۔ اچھا خواتین و حضرات، ہماری پنجاب کی تصویر اعلیٰ کہاں سے آ گیا، ایک تو
چاروں طرف تصویریں دیکھ دیکھ کے بار بار منہ سے خود بخود تصویر اعلیٰ نکل جاتا ہے. ہماری میڈم وزیر اعلیٰ نے محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ نے چند روز قبل اسکول آن ویلز منصوبے کا آغاز کیا. اس کے بارے میں بڑے بلند و بانگ دعوے کیے گئے. قوم کو بتایا گیا کہ اس سے پہلے مریم نواز جو ہیں وہ کلینک آن ویلز منصوبہ بڑی کامیابی سے چلا رہی ہیں, اور اب اس شاندار منصوبے کے بارے میں بھی کچھ حقائق سن لیں. بتایا گیا ہے کہ مریم نواز کلینک آن ویلز پروگرام میں مریضوں کی جعلی انٹریز کی جا رہی ہیں. اخبار میں شائع ہونے والی خبر کے مطابق کلینک آن ویلز پروگرام کے ڈسٹرکٹ کوارڈینیشن آفیسر نے خود تمام عملے کو فیک انٹریز کرنے کا باقاعدہ آڈیو میسج بھیجا ہے. مریضوں کی بوگس انٹری والی میڈیسن چوری ہونے کا بھی انکشاف ہوا ہے, کیونکہ جتنے مریضوں کی فیک انٹریز ہوتی ہیں پھر اتنی میڈیسنز غائب کر دی جاتی ہیں. 13 سیکنڈ کے آڈیو میسج میں ڈسٹرکٹ کوارڈینیشن آفیسر ڈاکٹر میاں زبیر عملے کو ہدایت کر رہے ہیں کہ کام بالکل بوگس انداز میں نہ کریں. فارم 45-47 والا معاملہ نہ کر دینا پھڑے جانے آپ نہیں. انہوں نے کہا کہ بالکل اس طرح نہ کرو کہ پکڑے جائیں, کام اس بوگس نہ کریں, بلکہ انہوں نے ہدایت کی ہے کہ 40-50 مریض تو آ ہی جاتے ہیں نا, تو آپ نے بس اتنا کرنا ہے کہ ان انٹریز کو ڈبل کر دینا ہے. مطلب 50 مریضوں کو 100 ظاہر کرنا ہے, یعنی 50 مریضوں کی ادویات خرد برد کر لی جائے. کلینک آن ویلز پروگرام کی ادویات چوری ہونے کی اطلاعات ناظرین پہلے بھی آپ سن چکے ہوں گے. یہ ہے وہ دن دگنی اور رات چگنی ترقی جو ان دنوں پنجاب میں پورے عروج پہ ہے. اور ناظرین آخر میں اسد عباس اسد کے چند اشعار سن لیں. تو مان لے کہا میرا نہ روک راستہ میرا, تو میرا ساتھ دے نہ دے دیا تو مت بجھا میرا, ڈٹا ہوا ہوں اس لیے جواں ہے حوصلہ میرا, میں اسی لیے ہوں دار پر کہ سر نہیں جھکا میرا, میں اسی لیے ہوں دار پر کہ سر نہیں جھکا میرا, میں ہوں عجیب موڑ پر ہے مجھ سے سامنا میرا, میں ہوں عجیب موڑ پر ہے مجھ سے سامنا میرا, میں اس لیے ہوں مطمئن ہے حق کا راستہ میرا, اسد بھرے جہان میں تیرے سوا ہے کیا میرا. ناظرین خوش رہیں, خوش رکھیں. آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں. اللہ حافظ.